لا كيف شو قرب کا تہوار قرب تہوار غسام سال میں ایک احسان قرب ہے لو کہاں چھو اچھا اپنا قرب کون ہے کہاں چھو ہاں جی آج لاسٹ ہے آج لاسٹ ہے ہمارا کو ہمارا کو اچھا کون پڑھے گا بدنا بدنا پڑھے اچھا بہت بھائی بہت مبارک ہو آپ سب کو پرم میں کیا کیجیے سر ناچ گانا تو ہو گیا سر آج لاسٹ ہے تو لاسٹ آج شکار ہے پانچ منٹ ناچ گانا کر دو شکار ہے بجاتے ہیں بجاتا ہے جی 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 آپ لوگ نہیں ناچتے ہم لوگ ڈگا بجاتے ہیں چلو چلو بجاتے چلو بڑھیے بڑھیے ان عمرت عمرت ہمارے ایک تا بات بتاو ایک تا چاچی جتے ہمار ماں بیٹی چھے تے بیٹا ایک بات بتاو بول لے چھا بات پونیہ کے سانسد کیسے ہو زیادہ پونیہ کے بیٹے کیسے سلام کو